جنرل فرینک میزر بھی جنرل ڈاگلس گریسی جنرل محمد ایوب خان جنرل محمد موسیٰ خان جنرل آغا محمد یحییٰ خان لیفٹیننٹ جنرل گل حسن خان جنرل ٹکا خان جنرل محمد ضیاءالحق جنرل مرزا اسلم بیگ جنرل آصف نواز جنجوعہ جنرل عبد الوحید کاکڑ جنرل جہانگیر کرامت جنرل پرویز مشرف جنرل اشفاق پرویز کیانی جنرل راحیل شریف جنرل قمر جاوید باجوہ جنرل عاصم منیر موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف